بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے چینل سن کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ دوستوں، میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیر خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، آج جو میں آپ کے لیے گاڑی لے کر آیا ہوں، یہ ہے آلٹو وی ایکس آر۔ دوستوں، یہ 2010 ماڈل ہے، اور اگر اس کی موجودہ لوکیشن کی بات کی جائے تو یہ آپ کو گلستان جوہر بلاک 16 میں مل جاتی ہے۔ اس کے قریب آپ کو کرکٹ اکیڈمی ملتی ہے پی آئی اے کی، وہاں کے قریب یہ اس کی لوکیشن ہے۔ تو آپ ڈسکرپشن سے نمبر لے کے خود بھی اونر سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اس گاڑی کو وزٹ کر سکتے ہیں۔ اب چلتے ہیں دوستوں گاڑی کی ڈیمانڈ ڈیٹیل کے اوپر۔ تو دوستوں، یہ گاڑی آپ کو بالکل صاف ستھری ملنے والی ہے، بالکل بہترین کنڈیشن میں۔ باہر سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں، ہلکی پھلکی ٹچنگ کے علاوہ باقی جو اس کا کلر ہے وہ آپ کو بالکل اوریجنل کلر میں مل جاتا ہے۔ اس کے ساتھ دوستوں، اس میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر مل جاتے ہیں، الائی رم اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے ملتے ہیں۔ اگر انٹیریئر کی بات کی جائے تو ڈیش بورڈ بالکل بہترین کنڈیشن میں آپ کو مل جاتا ہے، بالکل صاف ستھرا حالت ہے اس میں، بالکل اوریجنل کنڈیشن میں یہ گاڑی آپ کو مل جاتی ہے۔ دوستوں، اس میں آپ کو ہیوی میوزک سسٹم لگا ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں۔ اے سی اور ہیٹر بھی ورکنگ کنڈیشن میں آپ کو مل جاتی ہے۔ دوستوں اگر اس کے ڈاکومنٹس کی بات کی جائے تو کاغذات اس کے بالکل پورے ہیں، کاغذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اوریجنل کاغذات کے ساتھ آپ کو اس میں اوریجنل نمبر پلیٹ بھی مل جاتا ہے۔ دوستوں یہ گاڑی آپ کو 2021 ٹیکس پیڈ مل جاتی ہے، تو آپ کو ٹیکس کے بارے میں بھی فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ انجن کی حالت آپ کے سامنے ہے، بالکل بہترین کنڈیشن میں اس کا انجن آپ کے سامنے ہے۔ انجن میں انشاءاللہ کوئی آپ کو کام نہیں کروانا پڑے گا، اونر کا یہ دعویٰ ہے۔ باقی آپ خود بھی اس گاڑی کو چیک کرنے کے بعد خود کو مطمئن کروا سکتے ہیں۔ دوستو اب چلتے ہیں گاڑی کی ڈیمانڈ کے اوپر۔ تو اونر کے مطابق جس کی ڈیمانڈ اونر نے بتائی ہے وہ ہے 6,40,000 روپے۔ مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے، آپ بارگیننگ کے بعد خود بھی اس میں کمی کروا سکتے ہیں۔ تو دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو بھی لائک کریں۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔